میلسی تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے ڈاکٹر فہد پر گزشتہ روز تشدد کے معاملہ شدت اختیار کر گیا۔ پی ایم اے پنجاب کی جانب سے حملہ اور تشدد کے واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہوئے کہا گیا کہ اگر ملزمان گرفتار نہ ہوئے تو ڈاکٹر اور پیرا میڈیکل سٹاف کی جانب سے مکمل ہڑتال کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر صحت سے نوٹس لیتے ہوئے انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا۔ تفصیلات کے مطابق میلسی میں گزشتہ روز ڈاکٹر فہد کو دوران ڈیوٹی شر پسند عناصر کی جانب سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ ایچ کیو ہسپتال میلسی میں پریس کانفرنس کے دوران پی ایم اے پنجاب کے صدر نے شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے ملزمان کے خلاف فوری قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر اور پیرا میڈیکل سٹاف کی تذلیل کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ پنجاب پولیس کے رویے سے بہت مایوسی ہوئی ہے، ڈاکٹرز کو پروٹیکٹ کرنے کی بجائے پنجاب پولیس سوئی رہتی ہے، جو کہ باعث تشویش ہے۔ اس کے علاوہ ان کا مزید کہنا تھا کہ ایمرجنسی میں آنے والے مریضوں کے ساتھ صرف دو اٹینڈنٹ پاس لے کر داخل ہوں۔ تحصیل میلسی میں ڈاکٹرز کو دوران ڈیوٹی یقینی طور پر تحفظ فراہم کیا جائے۔ عوام کے رویے کی وجہ سے ڈاکٹرز اور پیرا میڈیکل سٹاف میلسی میں نہیں آنا چاہتے۔ محکمہ ہیلتھ، ایم ایس ٹی ایچ کیو اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کی جانب سے ایشو پر خاموشی اختیار کرنا بھی قابل مذمت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار اور وزیر صحت فوری طور پر نوٹس لیں، ورنہ ڈاکٹرز اور پیرا میڈیکل سٹاف کی جانب سے مکمل ہڑتال اعلان کر دیا جائے گا۔